بی ایس پی کی جانب سے آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ اوکاڑہ میں 13 اکتوبر بروز جمعہ عظیم الشان رنگ مدینہ محفل منعقد ہوئی جس کی صدارت کلندر دوران صاحبزادہ خطیب حسین علی بادشاہ سرکار نے کی۔ محفل میں دربار عالیہ بلاوڑا شریف کے خادمین، عقیدت مند، زائرین اور عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لاکھوں کی تعداد میں شرکت کی۔ سرکار جی جب محفل میں تشریف لائے تو اوکاڑہ کے باسی بھی سرکار جی کے استقبال کے لیے کسی سے پیچھے نہ رہے، ہر کوئی تھا کہ فدا ہو رہا تھا۔ محفل میں عالم اسلام کے نامور علماء دین اور نعتخواں حضرات نے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نذرانہ عقیدت پیش کیے۔ ہر شہر کی طرح اب اوکاڑہ کی تاریخ میں بھی ایک نیا باب رقم ہوا، جہاں پہلی بار لاکھوں کی تعداد میں لوگ محفل میلاد میں شریک ہوئے۔ اختتام پر سرکار جی نے آنے والی زائرین کو دم فرمایا، جس کے بعد ملک پاکستان کے سلامتی، سربلندی اور کامیابی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں، جس کے بعد سرکار جی اپنے خادمین کے ہمراہ خوبصورت یادوں کے ساتھ واپس روانہ ہوئے۔ اللہ حافظ دربار عالیہ بلاوڑا شریف۔